قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے زناکاری بہت زیادہ ہونے لگے گی بڑی کثرت سے ہونے لگے گی امام حیثمی نے مجموع روایت کے اندر اس روایت کو نقل کیا اور صحیح روایت ہے لا تفنا ہذہ الدنیا قیامت نہیں آئے گی دنیا فنا نہیں ہوگی یہاں تک کہ ایک ایسا دور آ جائے گا کہ ایک آدمی ایک عورت کے ساتھ سارووچنک استھان پر پبلک پلیس پر راستے پر زنا کرے گا فیفتر شہا فطریق راستے میں اس کے ساتھ بدکاری کرے گا اور اس دور کا جو سب سے بڑا متقی اور پرہیزگار ہوگا یہ وہ آدمی ہوگا جو اس سے ریکویسٹ کرے گا لو واری تہا ورا زلحائد میرے بھائی یہ راستے یہ تم بیچ راستے میں تم یہ حرکت نہ کرو تم دیوار کے پیچھے چلے جاؤ تم پردے کی اوٹ میں چلے جاؤ یعنی یہ ایمان کا عالم ہوگا کہ زناکاری ہو رہی ہے کوئی روکنے والا نہیں ہے زیادہ زیادہ یہ کہا جائے گا بھائی اس کو پبلک پلیس میں مت کرو سیکرٹلی کرو کنارے جا کے کرو آج ہر شہر میں ہر ٹاؤن میں ہر قصبے میں زناکاری کے اڈے آباد ہو چکے ہیں اور معاف کیجئے ان اڈوں پر آج مسلمان عورتیں نقاب پوش عورتیں بڑی تعداد میں جا رہی ہیں یہ اللہ کے رسول نے قیامت کی ایک نشانی بتائی زنا کی کثرت ہوگی اور ایک دوسری حدیث میں ابن ماجہ کی ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے تو یہاں تک فرمایا لَيَكُونَنَّ قُوَامٌ مِّنْ أُمَّتِ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيرِ میری امت کے اندر کچھ ایسے بھی لوگ آ جائیں گے جو زناکاری کو حلال کر لیں گے جائز سمجھیں گے کوئی حرج نہیں ہے زمانہ کر رہا ہے میں نے کر لیا کون سی بڑی بات ہے جو ریشم کو اور زنا کو حلال کر لیں گے وہ حالات آج ہماری آنکھوں کے سامنے اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے لڑکے اور لڑکیوں کی شادی وقت پر کرنا بہت ضروری ہے میرے بھائی صحیح وقت پر اپنے لڑکے لڑکیوں کی شادی کرو اور رسم و رواج کے بندھنوں سے اپنے آپ کو مکت کرو یہ رسم و رواج یہ ہماری جھوٹی ناک اور شان کو قائم رکھنے کے چکر میں ہم نے شادی بیاہ کو اتنا بھاری بھرکم بنا دیا ہے آج زناکاری آسان ہو چکی ہے اور سماج بے راہ روی کی طرف جا رہا ہے کل اللہ تعالیٰ کے ہم سب کی گردن پکڑی جائے گی اتنے بڑے بڑے پروگرام ہم کرا رہے ہیں دین کی باتیں کر رہے ہیں دین نہیں قائم ہو سکتا زمین پر اور سماج کی اصلاح نہیں ہو سکتی ہے جب تک ہم نکاح کو آسان نہیں کریں اور یہ بھی طریقہ بڑا غلط ہے رشتہ لگا دیا تین تین سال بعد چار چار سال بعد شادی ہو رہی ہے رشتہ اس لیے لگا دیتے ہیں اچھا رشتہ جلدی ملتا نہیں ہے رشتہ لگا لیا شادی چار چار سال بعد کر نہیں نکاح کو آسان کرو نکاح میں جلدی کرو زناکاری کو کنٹرول کرنے کا کوئی سیکنڈ آپشن نہیں کوئی آپشن نہیں نکاح کو ہم آسان نہیں کریں گے زنا اور یہ وہ دور ہے بھائی یہ صحابہ سے مشکل دور ہے زنا کے معاملے میں صحابہ کے دور میں ایک سے زیادہ شادیاں بھی ہوتی تھیں صحابہ کے دور میں عورتیں اتنی پردے میں نکلتی تھیں کہ جب اللہ کے نبی نے عورتوں سے کہا مسجد سے عورتیں نکل رہی تھیں نبی اکرم نے فرمایا اے عورتوں تم کنارے سے چلا کرو عورتیں اتنے کنارے سے چلنے لگی حدیث کے الفاظ میں وہ دیوار سے لگ کر کے چلنے لگی یہ پردے کا عالم تھا صحابہ کی نظریں صحیح تھی اس زمانے کی عورتیں پردہ کر دی تھی اس دور میں ایک سے زیادہ شادیوں کا بھی رواج تھا کوئی عورت طلاق شدہ ہو جائے کوئی عورت بیوہ ہو جائے اس کی عدت ختم ہوتی اس کے پاس رشتہ آ جاتا تھا آج حالات الٹے ہو گئے آج ایک سے زیادہ شادی کرنا گناہ بن گیا جرم بن گیا آج طلاق والی عورت کلنک بن گئی گھر والوں کے لیے کوئی شادی کرنے کو تیار نہیں بیوہ عورتیں پڑی ہیں کوئی نکاح کرنے کو تیار نہیں آج یہ سارے مسائل ہیں اور پھر عورتیں بے پردہ بھی ہو رہی ہیں اور مردوں کی شہوت کو بھڑکانے کے لیے انٹرنیٹ بھی موجود ہے ویب سیریز بھی موجود ہے فحش قسم کی ویب سائٹیں بھی موجود ہیں اس دور میں زناکاری صحابہ کرام کے دور سے بڑا چیلنج ہے میں پوری بصیرت کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں اس لیے میرے بھائی اس مسئلے کو آپ ہلکے میں نہ لیں نکاح کو آسان کریں اور نکاح کو آسان تبھی آپ کریں گے جب آپ رسم و رواج کی بیڑیوں سے تھوڑا باہر نکلیں گے اور یہ کام لڑکی والوں کو نہیں کرنا ہے لڑکے والوں کو کرنا ہے لڑکے کو گھر سے دکھانا ہے لڑکے کے ماں باپ کو گھر سے دکھانا ہے ارے نہیں ملے گی سسرال سے چارپائی اپنی کمائی سے ہم معمولی چارپائی پر لیٹ لیں گے جب ہمیں کمائی ہوگی ہم فریج لے لیں گے
जब हमारी कमाई होगी हम बाइक खरीद लेंगे। ये कौन सी बात है कि हम अपनी अपने ससुर की दी हुई दौलत पर हम ऐश करें? ये न इस्लाम है न इंसानियत है मेरे भाई। तो अल्लाह के रसूल ने कयामत की निशानी ये भी बताई कि जिनाकारी बहुत फैल जाएगी।